حضرت فقی ابو اللیث سمرقندی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب تنبیہ الغافلین میں ایک روایت نقل کی ہے کہ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ شیطان سے پوچھا کہ اے ملعون، تیرے کتنے دشمن ہیں؟ تو شیطان نے جواب دیا کہ آپ اور آپ کی امت میں سے 15 قسم کے لوگ میرے دشمن ہیں. نمبر ایک، سب سے پہلے دشمن آپ ہیں. نمبر دو، انصاف کرنے والا بادشاہ. نمبر تین، متواضع مالدار. نمبر چار، سچا تاجر. نمبر پانچ، خشوع کرنے والا عالم. نمبر چھ، خیرخواہی کرنے والا. نمبر سات، رحم دل نرم دل. نمبر آٹھ، توبہ کر کے ثابت قدم رہنے والا. نمبر نو، حرام سے پرہیز کرنے والا. نمبر دس، ہمیشہ طہارت پر رہنے والا. نمبر گیارہ، کثرت سے صدقہ کرنے والا. نمبر بارہ، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنے والا. نمبر تیرہ، لوگوں کو نفع پہنچانے والا. نمبر چودہ، قرآن کریم کی ہمیشہ تلاوت کرنے والا. نمبر پندرہ، رات میں ایسے وقت تہجد اور نفل پڑھنے والا جس وقت سب لوگ سو چکے ہوں.